अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल नॉवेल्स लाइब्रेरी में आप सबका तहे दिल से खुश आमदीद करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे ठीक लग रहा है और मैं जानती हूँ कि बहुत वेट करवाई हूँ मैं आप लोगों को, लेकिन मुझसे रीड नहीं किया जा रहा था। बहुत खांसी भी हो रही थी और पूरे गले में इन्फेक्शन था, उससे रीड नहीं किया जा रहा था, मुझे तकलीफ़ हो रही थी, इसीलिए रीड नहीं की थी। आप लोगों को लग रहा था कि मैं इतनी शॉर्ट नॉवल दे रही हूँ, एतराज़ भी हो रहा था, लेकिन मैं क्या कर सकती हूँ अब। बहुत दिनों से वेट करवा रही हूँ, आप लोग इतना वेट कर रहे हैं, मुझे भी ख़राब लगता है। मेरा भी मन करता है कि आप लोगों की भी ख्वाहिश पूरी करूँ, ज़्यादा से ज़्यादा नॉवल रीड करके अपलोड करूँ आप लोगों के साथ, लेकिन हो जाता है कभी कभी, हम जो चाहते हैं वो नहीं कर पाते। चलिए इंशाल्लाह कोशिश करेंगे अब हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा रीड करने की। हमारी अब ज़्यादा बातें कर ली, अब हम लोग पढ़ते हैं हमारी नॉवल की जानिब। हमारी नॉवल का नाम है मेरा लॉन्ग गवाचा और इसे तहरीर किया है नादिया अहमद ने। गवाचा के मायने गुम हो गया है क्या? क्या है आप लोग मीनिंग बताइएगा। इंटरेस्टिंग नाम है ना नॉवल का, बहुत इंटरेस्टिंग नाम है और नॉवल में बड़ी ज़बरदस्त सी हंसती मुस्कुराती आप लोगों के चेहरे पर स्माइल लाने वाली बड़े मज़ेदार सी नॉवल है। आप लोग नॉवल रीड करेंगे और सुनेंगे तो बड़ा मज़ा आएगा। मैंने ये नॉवल कंप्लीट रीड की हूँ और मुझे बहुत हंसी आई, बहुत अच्छी लगी नॉवल। बहुत कॉमेडी सी नॉवल है और फैमिली नॉवल है, नोक झोंक से भरपूर नॉवल है। और कमाल की बात तो ये है, शॉर्ट सी छोटी सी नॉवल ही है, लेकिन ये नॉवल एक पॉइंट को लेकर ही राइटर ने इतनी बड़ी तहरीर की है। बड़ी ज़बरदस्त सी नॉवल है। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी तरह नॉवल ज़रूर पसंद आएगी। चले आप लोग नॉवल एंजॉय कीजिए। सर्दियों के साथ में मुस्कुराहट चेहरे पर लाने वाली, खुश करने वाली नॉवल रीड कीजिए। बढ़ते हैं नॉवल की जानिब। अल्लाह जी, मैं तो लुट गई, बर्बाद हो गई, कोई पुलिस को बुलाओ। पप्पू दुर्दाना की चिंगारती आवाज़ पे आईलाइनर लगाता मेरा कांपता हुआ हाथ इस बुरी तरह फिसला कि स्याह लकीर आंख के ऊपर की बजाय नीचे जा लगी। पप्पू बोले भी तो इतना ऊंचा थी, मेरा नन्हा सा दिल दहल गया। अब आप सोच रहे होगे कि पप्पू दुर्दाना की आवाज़ ना हुई, जंगल के शेर की दहाड़ हो गई। अरे भाई आप यकीन करें या ना करें, अल्लाह झूठ ना बुलवाए, पप्पू दुर्दाना के गले में लाउड स्पीकर फिट था। मैं तो कहती हूँ जलसे के सामने भी खड़ा कर देते तो बगैर माइक आखिरी कुर्सी तक आवाज़ जाती है। तो फिर दादी का 7 मरले का घर था। बड़े से सहन के इर्द गिर्द 4 कमरे बने थे, एक बावर्ची खाना और गुसल खाना भी था। बैठक को छोड़कर हर कमरे में एक खानदान आबाद था। एक में सरदार चचा, राबिया चची और उनके 4 बच्चे रहते थे। दूसरे में दादा दादी और गजम्फर चचा का बसेरा था। लेकिन अब वहाँ से दादा दादी बैठक में मुंतकिल हो रहे थे, जहाँ आजकल रज़िया और दुर्दाना पप्पू अपने शौहर और बच्चों समेत डेरा डाले हुए थी। और हाँ, वहीं उनका सामान भी पड़ा था। जबकि तीसरा और आखिरी कमरा हमारे कब्जे में था। इस कमरे में मैं अपने अम्मा अब्बा और 3 जंगली बिल्लो जैसे लड़ाका भाइयों के साथ रहती थी। अब आप पूछेंगे मैं कौन? अरे भाई मेरा तारुफ भी होता रहेगा, पहले ये तो देख ले दुर्दाना पप्पू को क्या हुआ है। लेकिन नहीं भाई, ये तो आप ही देखे, क्योंकि मेरी नज़र शीशे पे पड़ गई है और अब मुझसे और कुछ नहीं देखा जाएगा। पूरे 1 घंटे की मेहनत से बेस लगाई थी, 10 मिनट लगाकर एक आंख का लाइनर लगाया था जो अल्लाह अल्लाह करके पहली बार सीधा लगा था। लेकिन ये पप्पू, इनके होते हुए कभी किसी और का भला हो सका है? अब मुझे एक बार फिर मुंह धोना पड़ेगा, बेस लगानी पड़ेगी और दोबारा से मेकअप करना होगा। और इस चक्कर में अगर गजनफर चचा की बारात में देर हुई तो मुझे इल्ज़ाम मत दीजिएगा, क्योंकि अगर आप गवाह है, मेरा आईलाइनर पप्पू की चीख की वजह से ख़राब हुआ है। लेकिन ये पप्पू आखिर चीखी क्यों? उफ, मैं भी ना, मेरी इन्हीं बातों की वजह से अम्मा मुझे सबसे पहले तैयार होने भेज देती है, क्योंकि मैं हमेशा तैयार होने में वक्त लगाती हूँ। लेकिन अब आप खुद बताएं भला, इसमें मेरा क्या कसूर? अब लड़कियां बनने संवरने में देर नहीं लगाएगी तो क्या पप्पू और अम्मा जैसी मधुबाला के ज़माने की दोशिज़ाएं वक्त लेगी? नहीं भाई, मुझसे तो बर्दाश्त नहीं हो रहा है। मेरा ख्याल है जाकर देख ही लूँ कि दुर्दाना पप्पू चीखी क्यों। क्या ख्याल है? चले। पूरे 7 हीरे लगे थे। कमरे से निकलकर मैं सेहन में पहुंची तो सेहन के बीचों बीच खड़ी पप्पू ने ऐलान किया। सामने बिछी चारपाई पे दादी, अम्मा और बड़ी पप्पू बैठी थी। शर्मिंदा सी राबिया चच्ची पप्पू के पास ही खड़ी थी। मियाँ जी ने तो इतने चावों से बनवा कर दिया था। दुर्दाना पप्पू ने ज़ारों कतार रोते कुर्सी पर आराम से बैठे हुए चाहत पप्पा की तरफ देखा, जिनकी शक्ल पे हमेशा की तरह 12 ही बजे थे। मेरी तो खैर आंखें तरस गई, कभी 11 या 1 बजता देखूं, पर शायद इसमें पप्पा का भी कोई कसूर ना था। पप्पू के 7-10
سال گزارنا بڑے حوصلے کی بات ہے۔ اب ان حالات میں صورت فیصل آباد کا رکا ہوا گھنٹہ گھر جیسی ہونا کوئی اچنبے کی بات نہ تھی۔ آپا مل جائے گا؟ پاس کھڑی رابعہ چچی منمنائی۔ پھپھو نے خونخوار نظروں سے انہیں گھورا کہ بیچاری سہم کر باورچی خانے میں جا گھسی۔ ہائے میرے اللہ، میں بھی کہاں بھینس کے آگے بین بجانے لگی۔ اس گھر سے کسی کا پیتل کا چھلا بھی گم ہو جاتا نا تو دیکھنا کیا واویلا ہوتا۔ میری چیز ہے نا، اسی لیے کسی کو پرواہ نہیں۔ اس تجاہل عارفانہ پہ دردانہ پھپھو نے تو اپنا سر ہی پیٹ ڈالا۔ آپا سبھی ڈھونڈ رہے ہیں، آپ پانی پیے، یہی کہیں ہوگا، مل جائے گا۔ رابعہ چچی پلٹی تو ہاتھ میں ٹھنڈے پانی کا گلاس تھا جو انہوں نے زاروں زار روتی دردانہ پھپھو کو پکڑایا اور جسے وہ ایک ہی گھونٹ میں گڑاپ سی پی گئی۔ دادا دادی، اماں ابا، سردار چچا، رابعہ چچی، رضیہ پھپھو، سلیم پھپھا، وجاہت پھپھا اور ان سب کی کل ملا کر 1 درجن اولاد نے سکھ کا لمبا سانس لیا تھا کہ اب ٹھنڈا پانی پی کر یقیناً دردانہ پھپھو کو ٹھنڈا پڑ جائے گی۔ لیکن یہ تو بس ان کی خام خیالی تھی۔ ملنا ہوتا تو اب تک مل چکا ہوتا۔ چوروں کا گھر ہے یہ۔ گلاس رابعہ چچی کے ہاتھ میں واپس پٹک کر انہوں نے ایک بار پھر واویلا مچایا۔ پلیز بلاؤں گی میں۔ الہی خیر، آخر یہ ماجرا کیا ہے؟ بس بھائی، میری تو برداشت کی حد ہو گئی۔ ایک کالی بھتنی آنکھ لیے پچھلے 10 منٹ سے ان کا رونا سنتے میرے تو صبر کا پیمانہ بھر گیا تھا، لہٰذا پوچھ ہی لیا کہ آخر کھویا کیا ہے جو یوں ہوش کھو رہی ہے پھپھو؟ میری آواز نکار خانے میں گونجتی طوطی سی تھی کہ پھپھو کے امپورٹڈ ساؤنڈ سسٹم سے بھلا میرے لوکل اسپیکر کا کیا مقابلہ، لیکن شاید سب لوگ ان کی آواز سے اتنے بیزار تھے کہ سبھی نے گھوم کر میری طرف دیکھا اور پھر گھبرا کر گردن موڑ لی۔ وجاہت پھپھا کی تو شاید دبی دبی چیخ بھی نکل گئی تھی کہ دردانہ پھپھو نے انہیں سے ہمیشہ سے ڈرا کر رکھا ہوا تھا۔ اب یہ مت پوچھنا سب مجھ سے ڈر کیوں گئے ہیں۔ پھپھو نے مجھے اپنی آدھی بند آنکھ سے گھور کر دیکھا اور گردن ٹیڑھی کر کے باقاعدہ چیخ کر بولی۔ پورے 7 ہیرو جڑا لونگ تھا اور پھپھو کو چیخنے کے لیے بھلا کون سا زور لگانا پڑتا تھا۔ بہرحال آخر راز کھل ہی گیا تھا اور میں نے شکر کا کلمہ پڑھ کر واپسی کا عندیہ لیا تھا۔ لیکن غضنفر چچا کی آواز پہ قدم رک گئے۔ کیا شور مچا رکھا ہے؟ ہم میں سے کسی کی جیب سے نکلتا ہے تو نکال لے، سب ڈھونڈ تو رہے ہیں، اب کیا خودکشی کر لے اس غم میں؟ غضنفر چچا کی برداشت سے باہر ہو چکا تھا یہ معاملہ تو بول ہی پڑے۔ غضنفر چچا ہمارے سب سے چھوٹے چچا ہے، پھپھو کی اور ان کی طبیعت میں بڑی مطابقت ہے، اس لیے دونوں کی خوب بنتی ہے۔ جہاں دردانہ پھپھو ہو وہاں غضنفر چچا پیر نہیں دھرتے، ایسے ہی جہاں جہاں غضنفر چچا پائے جاتے دردانہ پھپھو دور دور تک دکھائی نہیں دیتی۔ ماشاء اللہ دونوں محبت اتنی ہے، لیکن آج تو خاص دن تھا نا، غضنفر چچا کی شادی تھی۔ اپنی روایت کو برقرار رکھتے پھپھو نے 2 ماہ پہلے ہی شادی میں شمولیت سے انکار کر دیا تھا۔ چچا بھی ہتے سے اکھڑ گئے، لیکن دادی نے سمجھایا بہن کا معاملہ ہے تو وہ کچھ دھیمے پڑے، اور اب 2 ماہ سے مستقل ان کا خیال اس شرط پہ رکھا جا رہا تھا کہ وہ چچا کی شادی پہ بغیر کوئی کھڑاک کیے شمولیت کرے گی۔ اللہ اللہ کر کے کل مہندی کی رسم خیر و عافیت سے گزری تھی۔ سب نے مل کر کیا خوب رونق لگائی تھی۔ دوپہر تک سب ٹھیک تھا۔ کھانے کے بعد سے میں کمرے میں گھسی سارے خاندان کے کپڑے استری کر رہی تھی، پھر میں تو تیار ہونے چلی گئی اور ایک دم پھپھو کا ہیرے کا لونگ گواچ گیا۔ ہے اللہ، یہ اسٹوری کے ساتھ ہی میرے اندر کی مسرت نذیر نے چھلانگیں لگائی اور میں پیچھے پیچھے آندھا میری چال وند آئی گانا شروع کرنے ہی والی تھی کہ دردانہ پھپھو کی پاٹدار آواز پہ چونک کر حقیقت کی دنیا میں واپس آئی، جہاں پھپھو اور چچا بازو چڑھا کر لڑ رہے تھے۔ تیری جیب نہیں، تیرے تو کمرے کی تلاشی لوں گی، تجھ پہ تو سب سے پہلا شک ہے میرا۔ دردانہ پھپھو نے انگلی کے اشارے سے وارننگ دی۔ چارپائی پہ بیٹھی دادی نے آگے بڑھ کر غضنفر چچا کا ہاتھ کھینچ کر انہیں واپس بٹھا لیا۔ دیکھ لو امی، یہ کیا الزام تراشیاں کر رہی ہے؟ وہ دادی کی طرف دیکھ کر نروٹھے پن سے بولے۔ میں تھوکتا بھی نہیں اس کے 2 ٹکے کے لونگ پہ، انہوں نے پیٹھ تھپک کر تسلی دی۔ 2 ٹکے کا لونگ؟ ہائے، پورے 7 ہیرو جڑا تھا، منحوس مارے، کبھی دیکھے بھی ہے اتنے ہیرے ایک ساتھ؟ دردانہ پھپھو کے تو تلووں پہ لگی، سر پہ بجھی، ہاتھ نچا نچا کر لڑاکا عورتوں کی طرح تانے مارے کہ غضنفر چچا کی تو بولتی بند ہو گئی، پر سردار چچا نے پھکلی زبان کے ساتھ اپنی ٹانگ پھنسانا ضروری سمجھا۔ ہاں دیکھے نا آپا، آپ کے لونگ میں، لو سن لو ان کی بھی۔ آگرہ والوں کی ٹرین چھوٹ جائے، ان کا جملہ مکمل ہونے کے چکر میں، پر بولیں گے ضرور۔ ہائے، تو نے دیکھا ہے، چل میرا بھائی،
ذرا جلدی سے بتا کہاں دیکھا میرا لونگ؟ دردانہ پھپھو کی چھوٹی چھوٹی چائنیز آنکھیں حیرت سے پھیل گئی، پچکارتے بولی تو سردار چچا نے سینہ تان کا جواب دیا، صبح دیکھا تھا آپ کی ناک میں تو تیری کی خدا پہاڑ نکلا۔ اچھا دفع کرو، پرے ہٹ منوس مارا۔ خان صاحب کہاں رہ گئے؟ میں کہتی ہوں بلاؤ پولیس کو، ان چوروں کے گھر سے ایسے نہیں ملے گا کچھ، اب تو پولیس ہی آ کر برآمد کروائے گی۔ ایک بار پھر پولیس کی دھمکی، وہ پھپھو ہے یا ڈان، بات بات پہ پولیس کا ذکر لے آتی ہے، پر ہے بڑے جگر والی ہماری پھپھو۔ پوری پلٹن ایک طرف، پھپھو کی تیز گام ایک طرف۔ حد میں رہے دردانہ، حد میں، ورنہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ غضنفر چچا ایک بار پھر میدان میں اترے۔ ہاں تو کیا کر لے گا؟ میرا لونگ آج نہ ملا تو میں صاف کہہ دیتی ہوں امی تم اکیلی بیٹا بیاہنے چلی جانا، میں اور میرا میاں بارات میں شامل نہیں ہوگے۔ لو جی 2 مہینے کی محنت گئی تیل لینے۔ میں تو کہتی یہ سارا قصور اس لونگ کا تھا جو پھڑک کر ناک سے گر گیا۔ کیا تھا آج کے دن ٹکا رہتا، گھر میں جنگ عظیم چارم شروع کروا دی۔ دردانہ حوصلے سے کام لے بیٹا، رضیہ سارے گھر میں جھاڑو لگا رہی ہے نا، ابھی مل جائے گا، دادی نے تسلی دی۔ اب اس سے زیادہ وہ کر بھی کیا سکتی تھی بیچاری، پھپھو کو تو کچھ بھی کہنا اس وقت بھیڑوں کے چھتے میں ہار ڈالنے کے مترادف تھا۔ کہاں سے لاؤں حوصلہ؟ میرا 7 ہیرو والا لونگ، شادی کے 10 سالوں میں بس ایک ہی تحفہ دیا تھا آپ کے داماد نے۔ سینے پہ ہاتھ مارتے مانسون دوبارہ شروع ہو گئی۔ پوچھ لو سامنے بیٹھے، لو بھائی آ گئی پھپھا کی شامت۔ اللہ اپنی جانب سے اور بھی بہت کچھ دے گا، پریشان نہ ہو۔ دادی نے پیار سے سر پہ ہاتھ پھیرا، اللہ ہی دے گا بس، انہوں نے تو قسم کھا رکھی ہے آپ کے سامنے ہی ہے، کس حال میں گزارا کرتی ہوں۔ اب بھائی ہر کوئی آپ کی بہوؤں کی طرح عیش تو کرتا نہیں، نہ ہی سارے مرد آپ کے بیٹوں جیسے زن مرید ہوتے ہیں۔ لو سن لو، ایک وار میدان کیسے صاف کیا جاتا ہے تو کوئی ہماری دردانہ پھپھو سے سیکھے۔ اماں نے گھور کر ابا کو دیکھا تو ابا چشمہ درست کرتے دوسری طرف دیکھنے لگے۔ کچھ ایسی حالت رابعہ چچی کی تھی جو سردار چچا کو شکوہ کنہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ وجاہت پھپھا الگ خجالت سے بیٹھے تھے، پوری سسرال کے سامنے عزت افزائی جو ہو رہی تھی۔ دیکھ تو پھر شروع ہو گئی، کب سے ٹر ٹر کیے جا رہی ہے، کبھی لونگ کا رونا، کبھی زن مریدی کا رونا۔ میں کہہ دیتا ہوں باز آ جا۔ غضنفر چچا کا میٹر ہر 2 منٹ بعد گھوم جاتا تھا، حالانکہ پتہ بھی تھا یہ پھڈا آج کے دن انہیں ہی مہنگا پڑے گا۔ 2 گھنٹے بعد بارات کو نکلنا ہے۔ اب اس طرح پھولے منہ سے وہ اگر ساتھ چل بھی پڑے گی تو پورے خاندان اور ان کے سسرال کے سوالوں کے جواب کون دے گا، اور ان کی وہ کھرانٹ ساس جو سب کی داد گنے بغیر چین سے نہیں بیٹھتی۔ پر نہیں، سینگ ضرور پھنسانے ہیں۔ کیوں آ جاؤں باز، تیرا دیا کھاتی ہوں، کم ہے یا زیادہ اپنے میاں کی روٹی کھاتی ہوں، تجھ سے تو کبھی اتنا نہ ہوا بہن کو عید بقرعید جوڑا ہی خرید کر دے دے۔ استغفر اللہ، پھپھو بنا ویسے دبا کے جھوٹ بولتی ہے، ابھی عید میں 3 ہفتے باقی تھے اور دادی سمیت سب بھائی الگ الگ جا کر عیدی دے آئے تھے۔ ہر سال بقرعید پہ دادی دونوں بیٹیوں کو ایک ایک ران بھجواتی تھی۔ رضیہ پھپھو نے تو کبھی میں کے نہیں نکالے، پر دردانہ پھپھو کا موڈ ہمیشہ ہی خراب ہو جاتا۔ اب اسی روٹنے منانے میں پھپھو کی خواہش پر غضنفر چچا نے گائے کے ایک حصے کے پیسے پکڑا دیے۔ دردانہ اللہ کو مان بیٹی، تو نے گائے میں حصہ ڈالا تو غضنفر نے ہی وہ پیسے دیے۔ غضنفر چچا بولنے ہی والے تھے کہ دادی نے کہہ دیا۔ وہ ہونٹ بھینچے خاموش بیٹھے رہے، پر بڑی جتاتی نظروں سے پھپھو کی طرف دیکھا کہ اب تو اونٹ پہاڑ کے نیچے آ ہی گیا تھا سمجھو، پر یہی وہ کھا گئے مات، انہیں پھپھو کی جڑی صلاحیتوں کا دراصل ٹھیک سے علم ہی نہ تھا۔ ہاں تو کیا احسان کر دیا، بھائی تو پوری بقرعید بہنوں کو عید پہ دے دیتے ہیں۔ میرے پڑوس میں ہے نا شکیلہ، اس کا بھائی دبئی ہوتا ہے، اس بار اونٹ بھیج رہا ہے اسے، اب اتنی پھینکی میں سمیٹ کر بھی کیا کر لو گی؟ کمبختوں نے بسنت پہ تو پابندی لگا دی، ورنہ ایک ٹور کی چرخی ابھی گھر سے نکل آتی۔ اتنا کس کے جھوٹ بولا تھا، کس کے؟ پھپھو نے کسی کو یقین آنا تو دور کی بات، سب ہنسی چھپانے کو کونا تلاش کرنے لگے۔ اب جس شکیلہ اور اس کے اونٹ والے بھائی کا قصہ پھپھو آج سنا رہی ہے، پچھلے 10 سال سے اسی بھائی کے کسائی پن کے قصے ہم پھپھو کی زبانی بارہا سن چکے تھے کہ وہ موصوف بہن کے گھر اونٹ بھیجنا تو دور کی بات، ماں کو زیرہ بھی نہیں بھیجتے۔ آنکھوں ہم نے پھر یہاں وہاں منہ چھپا کر تھوڑا سا ہنس لیا کہ چلو کچھ تو سکون مل جائے، پر بیچارے وجاہت پھپھا تو سیدھے پھپھو کے نشانے پہ تھے، ان کی شعلہ بار نگاہوں سے کہاں بچتے۔ ہنسی کو بریک لگانے کے چکروں میں کھانسی آ گئی۔ ہائے تمہیں کیا ہوا ہے، بڑی بے وقت کھانسی آ رہی؟ پھپھو چہک کے بولی۔ نہیں وہ میں کہہ رہا تھا بہت دیر ہو گئی، ایک کپ چائے کا مل جاتا تو۔
پھپھا بھی بڑی چالو چیز ہے، اس سنگین صورتحال میں بھی یاد رہی تو چائے۔ ارے ہم بدنصیبوں کو چائے کون پوچھے گا، یہاں تو بس نوٹوں والوں کی خاطریں ہوتی ہے۔ پتہ بھی ہے میرے میاں کو ہر 1 گھنٹے بعد چائے کی طلب ہوتی ہے، لیکن نہیں، اب یہ کون سے پشتارے باندھ کر لاتا ہے جو اس کی خاطر ہوگی۔ لو جی، لپیٹ لیا رضیہ پھپھو کے میاں کو بھی۔ احتشام پھپھا کی عادت تھی، سسرال کبھی خالیات نہیں آتے تھے تو بس ان کی خاطر مدارات بھی اسی حساب سے کی جاتی، پر اللہ کی پناہ وجاہت پھپھا کی چائے کا تانا مجھے بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ صبح سے 4 بار تو میں معصوم اپنے نازک ہاتھوں سے چائے بنا کر دے چکی تھی۔ پھپھو ویسے اتنی غلط بیانی اچھی نہیں ہوتی، اللہ کو حساب بھی دینا ہوتا ہے۔ رابعہ جاؤ وجاہت کے لیے چائے بناؤ۔ دادی نے لڑائی کا رخ لونگ سے ٹرانسفر ہو کر چائے پہ آتے دیکھا تو فوراً ہی جھگڑا نپٹانے کو رابعہ چچی کو آرڈر دیا۔ میں بنانے ہی والی تھی، امی بس آپا کا لونگ ڈھونڈنے لگ گئی تو چچی بیچاری کے بس منہ میں ہی تھی بات، اور پھپھو کو آ گیا یاد، ایک بار پھر اپنا لونگ، وہ نہیں ملنے کا ایسے۔ لو ہو گئی پھر وہی کہانی شروع، سب کچھ ایک بار پھر دہرایا جائے گا۔ چھوڑ دو بس اب یہ ڈرامے، یہ جھاڑو لگا لگا کر مجھے مطمئن کرنے کی کوشش مت کرو، خود ہی چرا کر اب خود ہی ڈھونڈنے کے فریب کر رہے سب۔ رضیہ پھپھو سامنے سے جھاڑو تھامے آ رہی تھی، بیچاری دردانہ پھپھو نے انہیں بھی سنا ڈالا۔ وہ پھپھو کی طبیعت سے واقف تھی، ان کی بات کو نظر انداز کرتی دوسرے کمرے میں جا گھسی۔ ارے خان صاحب، تم کیا منہ سی کر بیٹھے ہو، کچھ کہتے کیوں نہیں ہو؟ وہاں سے جواب نہ آیا تو کرسی پہ اونگتے وجاہت پھپھا جو اکثر ایسے موقعوں میں نہ جانے کیسے سو جاتے تھے، ٹوکا مارا۔ مجھے کیا بولنا تھا؟ وہ ایک دم ہڑبڑا کر اٹھے۔ اچھا، یہاں سب کے سامنے کیا بولنا تھا؟ وہاں گھر پہ تو کینچی کی طرح زبان چلتی ہے، ایک پہ 100 سناتے ہو، یہاں گونگے کا گڑ منہ میں ڈال کر بیٹھے سب کے سامنے۔ پھپھا کا تو وہ حال، دردانہ، مجھے مار سن کے ٹھنڈ پڑ گئی نا۔ نہیں، تم بات کر تو رہی تھی، اب میں کیا کہوں؟ کچھ شرمندہ سے ہوئے۔ ہاں، تم کیا کہو؟ یہ جو سب کے سامنے میسنے بن کے بیٹھے ہیں نا، اگر لونگ نہ ملا تو ساری زندگی مجھے تانے مارے گا۔ بھائی کی شادی پہ گئی، ہیرو کا لونگ گھما آئی، اس عزت افزائی پہ پھپھا تو ہمیشہ کی طرح آئیں بائیں شائیں کرنے لگے، پر مرد مومن، مرد حق، ہمارے پیارے غضنفر چچا کے سنگ پھنسنے کو بے قرار آ گئے درمیان میں۔ دیکھو دردانہ، میرا دماغ پہلے گرم ہو رہا ہے، خواہ مخواہ بات بڑھانے کی ضرورت نہیں۔ میری شادی پہ جو ہنگامہ کر رہی ہے نا تو دیکھنا، تیرے بچوں کی شادی پہ بھی ایسے ہی فساد ڈالوں گا میں، لکھ کے رکھ لے۔ دادی نے ہاتھ دبا کر روکنا چاہا۔ آپ بھی حد کرتے ویسے چچا، اور کچھ نہیں، اپنے دلہا ہونے کا ہی احساس کر کے خاموش ہو جائے۔ پھپھو کب تک اکیلی بول سکتی؟ بات تو بڑھ چکی غضنفر، میں کہہ دیتی ہوں، آج کے آج میرا لونگ نہ ملا تو زندگی بھر اس گھر میں پیر نہیں ڈالوں گی۔ لو جی، دھمکی کی اسٹین گن پھر نکل آئی۔ اچھا تو مت آنا، جب بھی آتی ہے کوئی نہ کوئی مسئلہ لے کر ہی آتی ہے، شادی کا گھر پولیس چوکی ہو گیا قسم سے۔ غضنفر چچا نے بھی ہاتھ جوڑے۔ ابا نے کچھ کہنا چاہا پر اماں نے آنکھ کے اشارے سے منع کر دیا۔ ویسے کسی نے دیکھا نہیں، پر میری عقابی نظریں سب کچھ تاڑ لیتی ہے۔ اماں بھی خوب ہے، ہماری اب مفت کا شو کیسے برا لگتا۔ یہ دیکھو کیسے دل کی باتیں زبان پر آ رہی ہے۔ یہ تھا اس کے دل میں، کب سے جو نکل آیا، بہن کو کیوں برداشت کرے گا؟ پھپھو تلملا کر اٹھی۔ اٹھو جی، ابھی کے ابھی رکشہ لے کر آؤ۔ 1.5 پسلی پھپھا کو بازو سے گھسیٹ کر کرسی سے اٹھایا۔ اس کا یہ مطلب نہیں تھا میری بچی، دادی بنا چپل پیچھے بھاگی۔ سارے مطلب سمجھ آ رہے مجھے امی، اب تم نے بیٹے کی حمایت نہیں کرنی تو اور کس نے کرنی ہے؟ چلو باؤ جی، جاؤ جی، رکشہ لے کر آؤ۔ دادی کا ہاتھ جھٹک کر انہوں نے پھپھا کو دھکا مارا۔ دادی نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کیا، جسے وجاہت پھپھا نے فوراً ہی سمجھ گئے۔ وہ میں کہہ رہا تھا، رابعہ چائے بنا رہی تھی، کھسیانے ہو کر دوبارہ بیٹھ گئے۔ چائے کی پڑی ہے، بس یہاں میری عزت کا فالودہ ہو رہا ہے، اس کا کچھ خیال نہیں۔ دھپ سے واپس چائے پہ بیٹھتے انہوں نے یہ بڑی سی کھوری کرائی، پر پھپھا بھی چائے کے سرور میں تھے، آئی گئی کر گئے۔ رابعہ بیٹا لے آ جلدی سے، وہ چائے وجاہت کے لیے۔ دادی نے طوفان تھمتے دیکھ کر سکون کا سانس لیا، پاس آ بیٹھی۔ جلدی کاہے کو آئے گی بھائی، چائے نہیں پائی بنا رہی ہے آپ کی لاڈلی بہو، سوچتی ہوگی طلب ہی ختم ہو جائے۔ لو جی ایک اور سن لو۔ رابعہ چچی چائے کی ٹرے تھامے منہ لٹکائے باہر آ گئی۔ سب نے اپنی اپنی پیالی اٹھائی، ٹرے پھپھو کے آگے کی تو انہوں نے منہ پرے کر کے اپنا کپ اٹھا لیا۔ اللہ جانے، شاید انہیں شک تھا، جو رابعہ چچی کو دیکھ کر کپ اٹھایا تو کہیں پتھر کی نہ ہو جائے۔ چل اب رونا چھوڑ، چائے پی اور ذرا تحمل سے سوچ،
लौंग कहाँ गिर सकता है। अम्मा ने पीठ थपकते तसल्ली दी, रहने दो बस। मेरा दिल भर गया। पूरे 7 हीरे जुड़े थे। भाभी, आपने तो देखा था ना कैसा चूड़ा चमकदार था। अम्मा का हाथ पकड़े वो फिर लौंग कहानी लेकर बैठ गई। हाँ हाँ मुझे याद है, उन्होंने सर हिलाया। लेकिन उस बंद रहे, पेट खराब हो गया था उसका। उनसे कब से कह रही थी मुझे सराफा बाजार ले जाओ, खुदा ने भी मेरी एक ना सुनी। सर झटकते अपनी दर्द भरी दास्तान सुनाने लगी, जिसके सबसे बड़े विलन फूफा वजाहत थे। उस दिन बोला था तो चलते हैं, तुमने कहा शादी की शॉपिंग करने अचरे जाओ, ये तो मैं वहाँ ले गया। फूफा ने वजाहत तो दे दी, पर दुर्दाना फूफू को आग लग गई। शॉपिंग का ताना तो ऐसे दे रहे हो जैसे लिबर्टी ले गए थे। मेरे भाई की शादी थी, अब क्या 4 जोड़े भी ना खरीदती। फूफा मुंह बनाया के कप में दिए चुपचाप सुनते रहे। देखा है ना आपने, इस तरह जलील करते हैं ये मुझे। अब अगर लौंग ना मिला तो सारी उम्र उठते बैठते गिनवाएंगे। भाई की शादी में गई थी, हीरो का लौंग घुमाई। काश फूफा बेचारे के इतनी हिम्मत होती। मुझे यकीन है मेरे साथ ही हसरत फूफा वजाहत के दिल में भी उठी होगी। बात कर रहा है ना वो दुर्दाना, उसे ताना देना नहीं कहते मेरी बहन। रजी फुप्पो आखिरी कमरे से भी झाड़ू लगा कर खाली हाथ निकल आई थी। बाजी, तुमसे तो भाईजान कभी आप जनाब से कम बात नहीं करते। तुमने तो खूब रौब में रखा हुआ है मियाँ को, जहाँ चाहो बिठा देती हो, चुप करके बैठ जाते। तुम्हें क्या पता ताने ऐसे ही दिए जाते। लो जी आप भी सुन लो। मेरी तो समझ में नहीं आता हर औरत को दूसरी औरत का शुआरी क्यों आइडियल लगता है। उसके नज़दीक दुनिया का सबसे बुरा, जाबिर और सख्त गिर इंसान उसका अपना खाविंद होता है, और उसके मुकाबले में अपनी बहन या भाभी तो किसी फरिश्ता सिफत नेक परवीन टाइप इंसान। उसका मुज़क्कर आपको खुद कर लीजिएगा कि कुछ तो होता ही होगा, के साथ ज़िंदगी गुजार रही होती है। अम्मी, सारे घर की झाड़ू लगा ली, कुछ भी नहीं मिला, बस अब सेहन रह गया है। आप लोग उठे तो मैं यहाँ भी झाड़ू लगा देती हूँ। रज़िया फुप्पू ने पहले की तरह इस बार भी दुर्दाना फुप्पू की ज़ातियात को झाड़ू में उड़ाने की कोशिश की। मिलेगा भी नहीं, किसी के हाथ लग गया। इतना मोटा था, इतना मोटा, फर्श पे पड़ा साफ नजर आता था। उठा लिया है किसी ने। मैं कहती आखिर ये किस्सा क्या ले देकर ख़त्म होगा। घूम फिर कर रोना वहीं से शुरू हो जाता है। हद हो गई है आपा, कौन उठाएगा भला। सब घर वाले हैं। राबिया चच्ची का सबर भी अब जवाब दे चुका था। मुझे क्या पता किसने उठाया। मनूस मारे, एक से बढ़कर एक चोर है इस घर में। लो सुन लो, आ गया चैन सबको चोर बनकर। बेटा रजिया, यहाँ से उठकर अब सब कहाँ जाएंगे। लगा ले झाड़ू हाथ नीचा करके। अल्लाह करे बस दुर्दाना का लौंग मिल जाए, मैं 2 नफिल शुक्राने के अदा करूंगी। पुप्पू की बात को नज़रअंदाज करते हुए दादी ने रजिया पुप्पू को समझाते हाथ उठाकर दुआ की। सबने मुश्तरका आमीन कहा। आमीन। सबसे ऊंची आवाज़ दुर्दाना पुप्पू की थी। जी अम्मी, मैं लगा लेती हूँ। रजिया पुप्पू ने हाथ में पकड़ा झाड़ू सेहन में लगाना शुरू कर दिया। दुर्दाना, ज़रा जूती उतार कर पाँव ऊपर कर ले, मैं चारपाई के नीचे से भी हाथ मार लूँ। सारे सहन में झाड़ू लगाकर पुप्पू अब उस जगह आ गई जहाँ चारपाई बिछी थी। अम्मा और दादी तो पाँव ऊपर किए बैठी थी। रजिया पुप्पू की बात पे दुर्दाना पुप्पू ने मुंह बिगाड़ा और बजाय जूता उतार कर पाँव ऊपर करने के जूते समेत अपने पाँव सीधे सीधे ऊंचे कर लिए, कुछ इस तरह कि उनकी जूती के तलवों का रुख सीधा मेरी तरफ था। अम्मी, पुप्पू, ये पुप्पू की जूती के नीचे क्या है। सया स्पंज के तलवे में कुछ चमक रहा था। मैं एकदम चिल्लाई। पुप्पू समेत सबका ध्यान एक साथ दुर्दाना पुप्पू की चप्पल पे गया। हाय मेरी अल्लाह, ये तो मेरा लौंग है। चप्पल उतार कर हाथ में पकड़े पुप्पू ने नारा मारा, जिसे सारा घर पागलों की तरह ढूंढ रहा था, जिसकी खातिर 2 घंटे से हर शख्स चोर डाकू बन चुका था, और जिसकी वजह से पुप्पू बस अब शादी से वॉकआउट करने ही वाली थी। उनका वो हीरे का लौंग नाक से निकलकर उन्हीं की चप्पल के तलवे में चुभ गया। या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है। हम सरखुरू हुए। पास बैठी दादी ने दुपट्टा फैलाकर अल्लाह का शुक्र अदा किया और अंदर भागे शुक्राने के नफिल पढ़ने। लो भला, सारे जहां में ढूंढ रही थी अपनी ही जूती में फंसा था। अम्मा ने पास बैठी पुप्पू की कमर पे एक धप लगाई तो खिसियानी सी हो गई। ये देखो, मैंने कहा था ना, पूरे 7 हीरे। लौंग को चप्पल से निकालने की जहमत भी ना की थी, अब भी बड़े शान से तलवे में टिमटिमा रहा था, जबकि पुप्पू वहाँ मौजूद एक शख्स को जूता दिखा रही थी। ये देख गजनफर, मेरे भाई। लो, अचानक चचा चोर से भाई हो गए। पुप्पू, सभी कोई रंग क्या बदलता होगा। आपा मुबारक हो आपको बहुत। गजनफर चचा, आप भी। वैसे दोनों अभी कैसे जुबानी कलामी दस्त तो गिरेबा हो रहे थे, अब अचानक और दुर्दाना से आपा हो गई। हाय खैर मुबारक।
दर्दाना पप्पू की खुशी जब बर्दाश्त से बाहर होती तो ऐसी बातें करती थी। शुक्र है अल्लाह का, मेरा हीरे का लौंग मिल गया। ये देखो खान साहब, जूती के तलवे में फंसा था। पप्पू की चप्पल ऊँघते हुए वजाहत पप्पा की नाक के ऐन नीचे थी। देखो पप्पा बेचारे फटी फटी आंखों से कभी चप्पल का तलवा तो कभी पप्पू की 1000 वॉट मुस्कुराहट देख रहे थे। मुबारक सलामत के बाद बहरहाल पप्पू समेत सबने सुकून का सांस लिया। मुझे भी खूब दाद मिली तो इस कालक मली आंख से खजाना ढूंढ लिया। बहरहाल वक्त कम था और मुकाबला सख्त, क्योंकि अब तो मेहमानों की आमद भी होने ही वाली थी। क्यों भूल गए क्या? बताया तो था, आज गजनफर चचा की शादी है। पप्पू का लौंग ढूंढो। मुहिम से पहले सबको बारात वक्त पे लेकर जाने की जल्दी मची थी। एक एक करके सबने उठने की तो मैं भी हंसते हुए मुस्कुराते हुए खुशी खुशी अपना मुंह धोने बाथरूम की तरफ बढ़ी। अरे भाई, इस खुशी में तो एक चाय की प्याली पिलवा दो, बड़ी तलब हो रही है। पप्पा की दबी दबी फरमाइश मेरे कानों तक पहुंची। कंगलों का मैका है मेरा। सबको मालूम है मेरे मियाँ को हर घंटे बाद चाय चाहिए होती है, लेकिन मजाल है जो किसी को तौफीक हो, खुद ही बेशर्मों की तरह मांगना पड़ता है, वरना बैठे रहो सुखी मुँह। अरे बाप रे, दुर्दाना पप्पू आप नहीं बदल सकती, लेकिन आपस की बात है। सच तो यह है, अगर पप्पू बदल गई ना तो हमारे शादी ब्याह की तकरीब फीकी फीकी हो जाएगी। क्यों, मानते हैं ना आप भी? खत्म शुद्ध। सच में बड़ी मज़े की नॉवल है। मुझे तो बड़ी हंसी आ रही थी। मतलब ऐसे भी लोग होते हैं, हम लोगों के दरमियान भी होते हैं ऐसे बहुत से लोग, बस गौर करने की देर है। आप लोगों को ऐसी लगी नॉवेल? ज़रूर अच्छी लगी होगी। एक बात और, ऐसे लोग ही हमारी ज़िंदगी को मज़ेदार बनाते हैं। बस सोच सोच की बात है। हमेशा मुस्कुराते रहे, खुश रहे और एक स्माइल के साथ कहका लगाते ये नॉवेल रीड कीजिए। मुझे उम्मीद है नॉवेल आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना ढेर सारा ख्याल रखना, फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़।